أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں. ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے. جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں، اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے، اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر، ان کے اہل و عیال پر، ان کے صحابہ پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حدیث نمبر 16. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ ان رجلا قال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم اوسنی قال لا تغضب، فردد مرارا قال لا تغضب. رواہ البخاری. چھوٹی سی حدیث ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، آپ مجھے وصیت فرمائیے. آپ نے فرمایا غصہ نہ کیا کرو. اس نے بار بار اپنا سوال دہرایا تو آپ نے ہر بار یہی جواب دیا کہ غصہ نہ کرو. نے بات چھوٹی سی ہے اور حدیث بھی سمپل سی ہے، ٹھیک ہے، لیکن پریکٹیکلی جب عمل کرنے والی بات آتی ہے تو کئی دفعہ ہم کو یہ ڈیفیکلٹ لگتی ہے. بہت کم ورڈز میں، ان فیکٹ کم کیا، صرف ٹو ہی ورڈز، لا تغضب، اس میں شارٹ سی بات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹی سی بات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریپیٹ کیا، تھری ٹائمز ریپیٹ کیا. یعنی ایک تو چھوٹی ہے، چھوٹی بات ہے، یعنی کم ورڈز میں کمپریہنسو بات ہے تاکہ دور دور تک یہ بات پہنچے، سب کو یہ میسج پہنچے. اور بیسیکلی اگر ہم دیکھیں گے لا تغضب، غصہ نہ کرو، چھوٹی سی بات ہے. یعنی دو سمپل ورڈز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بات بتایا ہے کہ سب تک جو ہے یہ بات پہنچ جائے، اور اس کو ریپیٹ کیا ہے تھری ٹائمز. اٹ مینس کہ کب ریپیٹ کرتے ہیں کوئی بات کو، وین جو ہے دیٹ از امپورٹنٹ. اور اگر ہم بیسیکلی دیکھیں گے تو ہر برائی، ہر ایول، ہر گناہ کی جڑ کیا ہے، غصہ ہے. اگر اس پر ہم کنٹرول کر لیں تو اکثر گناہ اور برائیوں سے ہم دور ہو جائیں گے. ایک منٹ آپ جو ہے بیٹھ کر سوچئے، آنکھ بند کر کر دیکھیے کہ غصے کی وجہ سے کتنے پرابلمس ہوتے ہیں. اپنے گھر میں ہی دیکھ لیجئے، بھائی اور بہنوں کے بیچ میں دیکھ لیجئے، ہسبینڈ وائف کے بیچ میں دیکھ لیجئے، ماں بچوں کے بیچ میں دیکھ لیجئے، دوستوں، رشتہ داروں. یعنی پھر غصے میں زبان کچھ ایسا کہہ دیتی ہے، اور پھر زبان کے گناہ ہم جو ہے ابھی لے چکے پچھلی حدیث میں، پھر اور بڑے بڑے تعلقات جو ہے ختم ہو جاتے ہیں. ہم کبھی بدعائیں دے دیتے ہیں، کبھی خطا تعلق ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ طلاق اور ایکسٹریم کیسز میں جو ہے قتل بھی ہو جاتا ہے. تو یہ غصے کو اگر ہم کنٹرول کر لیں گے تو بہت سارے گناہوں سے ہم بچ جائیں گے. اس حدیث کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، ان کی تعریف ہم جو ہے پہلے لے چکے. اب اس حدیث میں ایک آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے مجھے کوئی نصیحت کیجئے، وصیت کیجئے، کوئی بات سکھائیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی لمبی چوڑی وصیت نہیں کی، کیا کہا، صرف ٹو ورڈز میں غصہ نہ کیا کرو. اور اس آدمی کے بار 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 ریپیٹڈلی پوچھنے پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریپیٹڈلی یہی کہا، غصہ نہ کرو، غصہ نہ کرو. یعنی وہ آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار پوچھ رہا ہے، مطلب اسے ہی وانٹڈ مور آف نصیحہ، اس کو اور نصیحتیں چاہیے، اس کو اور سیکھنے کے لیے چاہیے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بار بار یہی بات ریپیٹ کر رہے ہیں اور دہرا رہے ہیں، مطلب کہ دس از انف فار یو. اگر غصے کو کنٹرول کر لو،
غصہ نہ کرو, دس از انف فار یو. وہ اور نصیحت چاہتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے اور میں بھی یہی ہے کہ تم غصہ نہ کرو. یعنی غصہ کیا چیز ہے؟ ایک نیچرل چیز ہے اور ہر انسان کے اندر یہ آتا ہے. اینڈ ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر یہ چیز رکھی ہے, لیکن اس کو کنٹرول کرنے کی کیپیسٹی, اس کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت بھی اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر رکھی ہے. کیونکہ اگر غصہ کنٹرول کرنا ہمارے لیے امپاسبل ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی نصیحت ہمیں کبھی نہیں دیتے, کیونکہ دس از پاسبل, اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کی نصیحت دی. اب فرسٹ لیول پر غصہ جب آتا ہے تو ہمیں کیا, غصے کے دو لیولز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. فرسٹ لیول پر جب غصہ ہمیں آتا ہے تو ہمیں کیا کرنا ہے, اس غصے کو پی لینا ہے. جیسے سورہ آل عمران آیت نمبر 134 میں اللہ تعالیٰ محسن بندوں کی صفاتیں بتا کر کہتے ہیں, والکاظمین الغیظ والعافین, وہ غصے کو پیتے ہیں اور درگزر کرنے والے ہوتے ہیں. یعنی جو محسن بندے ہوتے ہیں ان کی تعریف میں اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کہا ہے کہ محسن بندے غصے کو پی لینے والے ہوتے ہیں. تو فرسٹ لیول پر کیا کرنا ہے, غصے کو پی لینا ہے, ٹھیک ہے. دین پھر اس کو معاف بھی کر دینا ہے. جیسے سورہ شعراء آیت نمبر 37 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ, اور جب ان کو یعنی اللہ والوں کی تعریف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, جب ان کو غصہ آتا ہے تو وہ معاف کر دیتے ہیں. اور سورہ نور میں بھی اللہ تعالیٰ آیت نمبر 22 میں فرماتے ہیں, وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا, انہیں چاہیے کہ وہ معاف کر دے اور درگزر کرے. أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ, کیا تم محبت نہیں کرتے, پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ تم کو معاف کر دے؟ یعنی اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو معاف کر دے تو ہم کو دوسرے کو بھی معاف کر دینا چاہیے. یوزلی کیا ہوتا ہے, کبھی کبھی ہم غصہ پی لیتے ہیں, نگیٹولی ریئیکٹ نہیں کرتے ہیں, لیکن سامنے والے کو معاف نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ فرسٹ اسٹیپ یہ ہے کہ غصے کو جو ہے پی لو, پھر اس کے بعد کیا کرو, سامنے والے کو معاف کر دو. غصہ ایک ایسا سٹیٹ ہے, ایسی کیفیت ہے کہ انسان غصے میں بدلہ لینے پر اتر آتا ہے. خود کی حالت ایسی ہو جاتی ہے کہ چہرہ لال ہو جاتا ہے, انسان خود بھول جاتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے. تو اس کو کنٹرول کرنا ہے, اینڈ کنٹرول کرنا پاسبل ہے. اینڈ کنٹرول کرنے والا کیا ہے, ایک اور حدیث میں آتا ہے, وہ بہادر ہے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, بخاری کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, جوان مرد اور بہادر وہ نہیں جو خوب پچھاڑے, بلکہ وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو کر لے. یعنی یہ کسی کو مار دے, لڑے, پچھاڑے, گرا دے, یہ بہادری نہیں ہے, لیکن یہ بہت بہادری والا کام ہے جو اپنے غصے کو کنٹرول کر لیتا ہے. غصہ حرام ہے, اور ہمیں ہر وہ چیز جو غصے کی طرف لے جائے اس سے رکنا چاہیے, اس سے دور رہنا چاہیے. اور ہمارے اندر کیا صفات پیدا کرنا ہے, خیر خواہی والے, صبر والے, معافی والے, کائنڈنس, جینٹلنس, یہ جذبات کو ہمارے اندر اگر ہم ہائی رکھیں گے, ہائی لیول پر رکھیں گے, تو پھر غصے کا گھر ہمارے اندر نہیں ہوگا. یعنی یہ کوالٹیز کو اپنے اندر مینٹین رکھیں گے تو غصے کو کنٹرول رکھنا بہت آسان ہے. سیکنڈلی, غصے میں کوئی فوری ایکشن نہیں لینا ہے, بجائے اس کے کہ دوسرے سے لڑے خود سے لڑنا ہے. کیونکہ یہاں پہ کیا ہے کہ بہادری ہے, تو بجائے غصے میں دوسرے سے لڑے ہمیں خود سے لڑنا ہے. غصہ ہمیں یوزولی اگر ہم سوچیں گے, دیکھیں گے, بہت ہی بیکار ویلیو لیس چیزوں پر آتا ہے. اینڈ موسٹلی غصہ کب آتا ہے, ڈفرینس آف اوپینین پر آتا ہے. اب آپ دیکھیے, ڈفرینس آف اوپینین ہو جاتی ہے, وہ ہماری بات نہیں سمجھ رہا, نہیں مانگا تو غصہ آتا ہے. کبھی کبھی آپ چھوٹی چھوٹی چیزیں, آپ دیکھیے گیم کھیلتے وقت آ جاتا ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پر, کھانے میں نمک نہیں ہے, آپ تو ہماری بات ہی نہیں سنتے ہیں, ایسی باتوں پر غصہ آ جاتا ہے. اور وہ غصے کے بعد وہ چھوٹی سی بات اگر ہم دیکھیں گے تو بہت بڑی ہو جاتی ہے. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مجھے غصہ بہت آتا ہے, لیکن غصے کو کنٹرول میں رکھنے والی اگر ہم کوالٹیز اپنے اندر جمع لیں گے, ان کو بسا لیں گے, کیونکہ پچھلی احادیث میں ہم دیکھیں کہ خیر خواہی کرنا ہے, بے جا باتوں میں انوالو نہیں ہونا ہے, جو اپنے لیے چاہتے ہیں وہ دوسرے مسلمان کے لیے بھی چاہنا ہے, ان کوالٹیز کو, اور ساتھ ساتھ جو ہے کائنڈنس, جینٹلنس, معافی, یہ کوالٹیز
अगर हमारे अंदर घर कर लेंगे तो फिर गुस्सा हमारे अंदर नहीं आएगा. सो वी शुड ट्रेन आवर सेल्स. ये बहुत यानी एक दिन की बात नहीं है, यानी इंस्टेंटली गुस्सा आया तो फिर क्या करना है वो तो हम देखेंगे इंशाल्लाह भी, लेकिन हमें बहुत टाइम से अपने आप को ट्रेन करना है अगर गुस्सा नहीं आना है. यानी अगर ये क्वालिटीज जो पिछले अहादीस में हम ले चुके और वैसे भी एक मुसलमान के अंदर जो क्वालिटीज़ है वो अगर हम अंदर जो है जमाते जाएंगे तो फिर गुस्सा आना बहुत मुश्किल है. तो तीन चीज़ें हैं, एक क्या करना है, ट्रेनिंग आवर सेल्फ by getting these qualities of خیرخواہی درگزر جس اور پھر جس جو چیزوں سے تعلق نہیں ہمارا ان سے دور رہنا ہے تو پھر آٹومیٹکلی غصہ نہیں آئے گا. اور ایسی چیزوں سے بھی دور رہنا ہے جس سے غصہ آئے, یعنی ایسی بحث, ایسی کنورزیشن یا ایسے معاملات سے دور رہنا ہے جن سے ہم کو غصہ آئے. دین تیسرا یہ ہے کہ غصے میں فوری کوئی ایکشن نہیں لینا ہے, کیونکہ اگر ہم کوئی فوری ایکشن لیں گے تو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہو سکتی ہے اور بعد میں ہمیں بہت پچھتانا پڑ سکتا ہے. تو اب غصہ اگر آئے تو کیسے کنٹرول کرنا ہے, سب سے پہلے تو خود کو ٹرین کرنا ہے, کچھ کوالٹیز اپنے اندر لانا ہے یہ ہم ابھی لے, لیکن آن اسپاٹ جو ہے ہمیں کیا کرنا ہے جس سے ہم اپنے غصے کو کنٹرول کریں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہنا ہے, کیونکہ غصہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ایک آدمی کو کسی دوسرے کے اوپر غصہ آ گیا اور اس کا چہرہ لال لال ہو گیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ایک کلمہ جانتا ہوں, اگر یہ آدمی وہ کلمہ ادا کرے تو غصہ کافور ہو جائے گا, یعنی غصہ غائب ہو جائے گا, ایویپریٹ ہو جائے گا. وہ کلمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تو کیونکہ غصہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے تو جیسے ہی غصہ آئے تو پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لینا چاہیے. تو یہ ہو گئی بات. پھر ایک اور جگہ ابو داؤد کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی کو غصہ آئے تو وہ کھڑا ہو تو بیٹھ جائے, اور اگر غصہ ختم ہو تو ٹھیک ہے ورنہ لیٹ جائے. یعنی پوزیشن چینج کرنا ہے, کھڑے ہو تو بیٹھ جانا ہے, بیٹھے ہو تو لیٹ جانا چاہیے. پوزیشن فوری جو ہے اعوذ باللہ پڑھنا ہے, پوزیشن چینج کرنا ہے. ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتایا ہے اذا غضب احدکم فل یسکت, اور اگر تم میں سے کوئی کسی کو غصہ آئے تو چاہیے کہ چپ ہو جائے. کیونکہ آپ دیکھیں غصہ آتا ہے تو ہم چیختے ہیں, چلاتے ہیں, لڑتے ہیں, غصے میں سامنے والے کو اور باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بہتر ہے چپ ہو جاؤ, یعنی سامنے والے کو بولتے جانے تو بھلے ہی وہ ہمارے اوپر برسٹ آؤٹ کر رہے, چپ ہو جانا جو ہے یہ بہتر ہے. ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا غصہ شیطان کی طرف سے اور شیطان آگ سے بنایا گیا ہے, اگر غصہ آئے تو وضو کر لو. اور واٹ آئی یوزلی ڈو از کہ اگر بہت غصہ آ جائے اور کنٹرول میں نہیں ہے تو میں وضو کرتی ہوں, اعوذ باللہ من الشیطان, وضو کرتی ہوں سیدھے جا کے, دس از مائی واٹ آئی ڈو, حدیث سے نہیں ہے لیکن وضو کرتی ہوں اور اس کے بعد میں سیدھا جا کے نماز میں کھڑی ہو جاتی ہوں. کیونکہ نماز میں ویسے بھی کھڑے ہونے سے جو ہے, کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ سامنے والے کو ہم جواب دینے سے اپنے آپ کو روک بھی نہیں پاتے, نماز میں کھڑے ہو گئے تو آٹومیٹیکلی سامنے والے سے بات نہیں کریں گے, وضو کیے ویسے بھی غصہ ٹھنڈا ہو گیا نہ, پھر اس کے بعد نماز کے لیے کھڑے ہو گئے ویسے بھی سامنے والے سے بات نہیں کر سکتے, ہم نماز میں تو سامنے والا بھی جو ہے کتنی دیر چیخے گا اور کتنی دیر جو ہے کچھ بولے گا, اور پھر جب سجدے میں جاتے ہیں بہت دل دکھائے تو رو رو کے اللہ تعالیٰ سے شکایت کرتے ہیں, آٹومیٹیکلی جو ہے دل ہلکا ہو جاتا ہے. تو دس از واٹ آئی یوزلی ڈو. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا کہ غصہ آئے تو اعوذ باللہ کہو اور پوزیشن چینج کرو, اور پھر کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ, بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ, دین وضو, اور پھر چپ رہنے کا جو ہے حکم دیا. تو اس طرح جو ہے غصے کو کنٹرول کرنا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگزامپل بھی ہمیں ہمارے سامنے رکھنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی پرسنل گرجز کے لیے غصہ نہیں کیا یا کسی سے جو ہے بدلہ نہیں لیا. فتح مکہ کے بعد کیسے کیسے بڑے بڑے دشمن تھے ان کو بھی معاف کر دیا. غصے کو پینے کے ریوارڈز کو ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے, ٹھیک ہے. ابن ماجہ کی حدیث ہے انسان جو کچھ پیتا ہے اس میں سب سے بہترین گھوٹ غصے کا گھوٹ ہے جو اللہ کی رضا کے خاطر پیتا ہے. یعنی اللہ کی رضا کے خاطر اگر ہم غصہ پی لیں تو اس کے بے انتہا جو ہے ریوارڈز ہے, بہت اجر ہے. تو اس کو ہمیشہ جو ہے اپنے ذہن پر رکھنا چاہیے. تو بات یہاں پر یہ ہے کہ غصے میں انسان جو کر بیٹھتا ہے اس کے لیے بھی اکاؤنٹیبل ہے, اس کے لیے معافی نہیں ہے. جیسے اگر غصے میں طلاق ہو جائے, غصے میں خطا تعلق ہو جائے, غصے میں کوئی مار پیٹ ہو جائے, فزیکل یا فائنانشیل لاس اگر ہو جائے تو پھر اس کا بھی جواب ہم کو اللہ تعالیٰ کے پاس دینا ہے. اس لیے ہمیں غصے کو پی لینا چاہیے, اور غصے میں کوئی ایسا کام ہم سے نہ ہو جائے کہ ہماری دنیا میں ہم کو بہت لاس ہو جائے
اور آخرت میں جو ہے ہم اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہم سے ہو جائے یا پھر بعد میں جو ہے ہم کو پچھتاوا ہو, تو اس لیے غصہ ہمیں پی لینا چاہیے. اور جب تخوے کے قریب ہے اور ایمان کے ہائر لیولز پہ ہم جاتے ہیں تو کچھ کوالٹیز جیسے ہم اس ڈسکشن میں بھی لیے اور پچھلے احادیث میں بھی ہم لیے, تو وہ ہمارے اندر ڈیولپ کرنا ہے کہ آٹومیٹیکلی ہمارے اندر جو ہے غصہ کم ہو جائے. اور جو انسان کے اندر جو کوالٹیز ہم ڈسکس کیے کہ وہ ہونے سے غصہ نہیں ہوتا, تو جو کوالٹی جو انسان کے اندر غصہ جلدی آتا ہے, غصہ بھڑکانے والے کوالٹیز ہوتے ہیں جیسے غرور, گھمنڈ, آروگنس, اسٹبرننیس, دوسروں کو حقیر سمجھنا, حقیر ماننا, دوسروں سے حسد, دوسروں سے جلن, دنیا کی چیزوں میں کمپٹیشن, حق نہ ماننا, اللہ کے فیصلوں کو نہ ماننا, اللہ کے فیصلوں پر نہ جھکنا, یہ کوالٹیز اگر اندر ہے تو غصہ جو ہے بہت بھڑکتا ہے. تو اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میرے اندر غصہ بہت ہے, تو پھر کیا ہوتا ہے, اس کو یہ چیک کرنا ہے کہ کہیں یہ کوالٹیز تو نہیں ہے. یہ کوالٹیز اگر ہوں گے تو انسان کیا ہوتا ہے, جلدی غصہ بھی آ جاتا ہے اور جلدی اپسیٹ بھی ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہم کو, جیسے ہم پچھلے احادیث میں بھی لیے, حسن اسلام, حسن اخلاق کے لیول پر پہنچنا ہے تو اس سے غصہ بہت حد تک کم ہوتا ہے. کچھ چیزیں میں اپنی پرسنل ٹپس دینا چاہوں گی یہاں پر غصے کے بارے میں, وچ ہیلپ می الاٹ. یہ میں اپنی بات مطلب اپنے ورڈز میں کچھ بتانا چاہ رہی ہوں غصے کو کنٹرول کرنے کے لیے. واٹ آئی ڈو اینڈ واٹ آئی تھنک, وہ ہاؤ آئی ٹرین مائی سیلف. یہ سب سے پہلے قیامت کے اوپر یقین رکھنا ہے. یوم الآخرہ پر یقین جو ہے یہ بہت بڑی بات ہے, کیونکہ غصہ ہمیں اکثر جب آتا ہے جب ہمارے اوپر ظلم ہوتا ہے, ہمارے ساتھ کبھی جو ہے غلط بات ہوتی ہے یا ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہوتا ہے. تو قیامت کے اوپر ایمان ایک اتنا بڑی چیز ہے ہمارے ایمان کے اس میں, کیونکہ آپ دیکھیے کہ دنیا میں اگر ہمارے ساتھ کوئی ظلم کر رہا ہے, دنیا میں کوئی انصاف نہیں کر رہا ہے, تو دنیا میں یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ کوئی ہمارے ساتھ انصاف کرے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یوم الآخرت کا دن رکھا ہے, جس دن اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ کمپلیٹ انصاف کریں گے. جتنا بھی ظلم ہمارے ساتھ دنیا میں ہوگا اس کا حساب کتاب قیامت کے دن ہوگا. تو چاہے جو ہے دنیا میں ہمارے ساتھ کوئی ظلم کر لے, نا انصافی کر لے یا واٹ ایور, یہ دنیا کا جو فیصلہ ہے وہ فائنل فیصلہ نہیں ہے. فائنل فیصلہ قیامت کے دن ہونے والا ہے. اس دن کے اوپر ہمارا ایمان جتنا پکا ہوگا, تو دنیا میں اگر کوئی ہمارے ساتھ ناانصافی کرتا ہے, کوئی ہمارے ساتھ ظلم کرتا ہے, تو پھر اس دن کی امید میں یہ دن کو اللہ کے لیے چھوڑ دینا ہے. اور پھر جو انسان ہمارے ساتھ ظلم کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کی کیا ہستی ہے, اللہ تعالیٰ کے سامنے وہ حقیر کیڑا بھی نہیں ہے. تو پھر اس اللہ کی پناہ میں جانا ہے, اس اللہ تعالیٰ سے امید رکھنا ہے جو قیامت کے دن ہمارے ساتھ حساب ہمارا حساب جو ہے برابر کرے گا. پھر سیکنڈ, جب غصہ آتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے مجھے کیا حکم دیا, کیونکہ دنیا میں چاہ کر بھی میں کسی کو کمپلیٹلی پلیز نہیں کر سکتی. اینڈ اٹس اے فیکٹ, ہم کیا کرتے ہیں, کبھی کسی کے لیے کچھ اچھا کرتے ہیں لیکن وہ اس کی ویلیو نہیں کرتے, تو پھر ہم کو غصہ آتا ہے. تو یاد رکھیے, دنیا میں ہم کسی کو بھی کمپلیٹلی راضی, کمپلیٹلی پلیز کبھی بھی نہیں کر سکتے ہیں, چاہے وہ ہمارے ماں باپ ہو, بھائی بہن ہو, شوہر ہو یا ایون اولاد ہو. تو جب ہم انسان کو کمپلیٹلی پلیز نہیں کرتے, تو لیٹس کانسنٹریٹ آن پلیزنگ اللہ تعالیٰ, اللہ کو راضی کرنے میں ہم جو ہے لگ جائیں. اور غصہ یوزلی جو ہے, ایک اور امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتاتی ہوں, غصہ یوزلی جو ہے ہم کیوں کرتے ہیں, یعنی غصہ جب آتا ہے, جب ہم غصے میں بات کرتے ہیں, تو غصہ ہم اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ہم کو اپنے آپ کو رائٹ اور سامنے والے کو رانگ پروف کرنا ہے, یا ایٹ لیسٹ جو ہے اپنے آپ کو رائٹ پروف کرنا ہے کہ میں جو کی وہ صحیح کی, اس لیے مجھے غصہ آیا. اب میرا سوال یہ ہے کہ کیا ہمارا اپنے آپ کو صحیح پروف کرنا اتنا ضروری ہے کہ اس کے بدلے میں ہم بہت ہی ویلیوبل چیزیں کھو دیں. اب اس کا میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں. جیسے آپ کہیں باہر گئے, بازار گئے اور آپ نے ایک کیک دیکھا, ٹھیک ہے,
वो केक आपको इतना पसंद आया कि किसी हाल आपको वो केक चाहिए, आपको तलब हो रही है, आपको क्रेविंग हो रही है और आपको ख्वाहिश है कि आपको चाहिए। अब वो केक आपको ख्वाहिश हो रही है, तलब हो रही है, क्रेविंग हो रही है, वो केक लेने के लिए आपके पास पैसे नहीं है, तो फिर आप जो है अपनी कोई डायमंड का सेट पहने हुए है, डायमंड की रिंग पहने हुए, तो आप वो डायमंड की रिंग देकर क्या वो केक लेंगे, एक्सचेंज करेंगे? भले ही उसकी बहुत ख्वाहिश भी हो रही है, दिल भी चाह रहा है, यू विल नॉट डू इट, क्योंकि आपको केक की वैल्यू पता है, आपको डायमंड के रिंग की वैल्यू पता है। सिमिलरली अपने आप को सही प्रूव करने के लिए हम क्या खोते हैं वो देखिए, एट वॉट कॉस्ट हम अपने आप को सही प्रूव करते हैं कि रिश्तों को खो देंगे, ऐसे नुकसान जो है हम कर बैठेंगे जो हमारे लिए बहुत कीमती है। यानी गुस्से में हम ऐसी चीज़ें लूज करते हैं, रिश्ते लूज करते हैं, ट्रस्ट लूज करते हैं, सामने वाले की नज़रों में इज्जत लूज करते हैं। और कुछ स्पिरिचुअल पॉइंट्स तो है ही है, जैसे अल्लाह ताला की नाराज़गी, दुनिया में जो है ऐसा काम कर बैठना, जबान, ये सब स्पिरिचुअल पॉइंट्स भी है, लेकिन साथ साथ में हम इतनी कीमती, यानी कभी कभी ऐसा होता है हमारा बहुत करीबी दोस्त होता है, रिश्तों में जो है मियाँ बीवी के बीच में गुस्से की वजह से तलाक हो जाता है, कैसी चीज़ें हम खो बैठते हैं। तो क्या अपने आप को सही प्रूफ करना इतना इम्पॉर्टेंट है एट द कॉस्ट ऑफ दीज वैल्यूबल थिंग्स, ये हमें जो है सोचना है। इतना ज़्यादा भी ज़रूरी नहीं है गुस्सा करके हम जो है अपने आप को सही प्रूफ करें। और बहुत सारे गुस्से तो क्या होता है, गुमान की वजह से आते हैं। हम क्या कहते हैं, कोई कुछ कह दिया, हम उसके पीछे चीज़ें इमेजिन करने लगते हैं। जैसे अगर हस्बैंड कह दे आज जो है तुमको वहाँ नहीं जाना है, तो फिर हम क्या करते हैं, यानी आज वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है, हम इसका मतलब क्या करते हैं कि इस हस्बैंड ने एक सिंपल सी बात कही कि तुम्हें वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम क्या करते हैं, उससे कई चीज़ें गुमान कर लेते हैं, सोचने लगते हैं कि हस्बैंड ने कहा आज जाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आज हमको अपने वालदैन के घर जाना है, हस्बैंड ने कहा आज जाने की ज़रूरत नहीं है, उनके जहन में होगा आज वो बिज़ी होंगे, ऑफिस का काम है, वो छोड़ नहीं सकते, या उनके जहन में होगा आज गए तो ज़्यादा टाइम नहीं, वट एवर, शायद कुछ रीज़न की वजह से उन्होंने कहा कि आज वालदैन के पास जाना ज़रूरी नहीं है। अब ये छोटा सिंपल सा स्टेटमेंट है कि आज वालदैन के पास जाना ज़रूरी नहीं है, हम क्या करते हैं उसको ट्रांसलेट कर लेते हैं, क्या करते हैं, अब उसका मतलब हम निकाल लेते हैं, वो हमसे प्यार नहीं करते, वो खुड़ूस है, वो अपनी हुकूमत हमारे ऊपर चलाना चाहते हैं, वो हमारी इज्जत नहीं करते हैं, वो हमारी परवाह नहीं करते हैं। सोच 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 कर गुस्से को इतने हायर लेवल्स पर ले जाते हैं जिसकी हद नहीं, फिर खुद भी लड़ने लगते हैं। तो फिर छोटी सी बात यह है कि गुमान नहीं करना है। एक सिंपल स्टेटमेंट है कि आज जाने की ज़रूरत नहीं है, तो मे बी देर इज़ सम रीज़न आज जाने की ज़रूरत नहीं है, उसका मतलब ये नहीं कि वो प्यार नहीं करते, उसका मतलब ये नहीं कि वो हुकूमत चलाने की कोशिश कर रहे, उसका मतलब ये नहीं कि वो खुड़ूस है, उसका मतलब ये नहीं कि वो इज्जत नहीं करते। तो फिर हमको एक छोटी सी चीज़ से गुमान नहीं करना चाहिए, अपने से सोचना नहीं चाहिए, या अपनी मतलब की चीज़ों से जो है उसको उसका मायना नहीं निकालना चाहिए। और लास्ट एक चीज़ इम्पॉर्टेंट मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि यहाँ आप हदीस की क्लास में बैठे हुए हैं, तो इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला ने आपको डेफिनेटली चूज़ किया है, तो यू हैव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी। यानी जो चीज़ आप समझते हैं या आप और मैं समझते हैं, वो ज़रूरी नहीं कि उस पर्सपेक्टिव से हर कोई उस चीज़ को देखे। यानी हमने गुस्से को पीने का अज्र देखा, हमने गुस्सा पीना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म देखा, हमने अल्लाह ताला की रजामंदी के लिए करना है देखा, हमने मेथड्स ऑफ कंट्रोल भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमको गुस्सा कंट्रोल करने के लिए मेथड्स बताए वो हमने देखा। तो ये चीज़ें जो हमको मालूम है वो सबको नहीं मालूम है, और ये अल्लाह ताला ने हमको ये इल्म देने के लिए चूज़ किया है, जो ये इंफॉर्मेशन हम तक पहुँची है। अब जब अल्लाह ताला हमको कोई चीज़ के लिए चूज़ करते हैं, यानी ये इन्फॉर्मेशन सिर्फ इन्फॉर्मेशन पहुंचाने के लिए नहीं चूज़ किए, लेकिन अल्लाह ताला ने हमको ये इन्फॉर्मेशन के साथ साथ एक ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी हमको उठाना है, वो समझदारी हमको दिखाना है। सामने वाला गलत कर रहा है, गलत कह रहा है, उसको उसकी गलत कहने या करने पर हमको गुस्सा आ रहा है, लेकिन इन फैक्ट हमको गुस्सा नहीं, हमको तरस आना चाहिए, क्योंकि उसको ना गुस्से को कंट्रोल करने के बेनिफिट्स मालूम है, ना उसको अहादीस मालूम है, ना उसको अज्र मालूम है, ना उसको टेक्निक्स मालूम है। तो बजाय इसके कि उसके ऊपर गुस्सा आए, इन फैक्ट ये बातें अगर वाकई हमारे जहन में बैठ गए, तो हमको उस पर गुस्सा नहीं बल्कि सामने वाले पर तरस आएगा। तो इसलिए हमको उसके लिए भी दुआ करना चाहिए, और
خیر خواہی جو ہے اس کے لیے کرنا چاہیے جیسے خیر خواہی والی حدیث ہم لیے. Ooh. Mm-hmm.